بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم تبلیغ ایک ایسی گاڑی ہے مشورہ اس کا سٹیرنگ ہے اخلاص اس کا انجن ہے دعوت اس کا پیٹرول ہے علم اس کا راستہ ہے ذکر اس کی روشنی ہے توکل اس کی چھت ہے صبر اس کا بریک ہے تکبر اس کا ایکسیڈنٹ ہے توبہ استغفار اس کی مرمت ہے رائمنڈ اس کی ورکشاپ ہے گاڑی کا نمبر 6 ہے آخری سٹاپ اس کا جنت ہے اور گاڑی کی قیمت 4 ماہ ہے